औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। कामरान हैदर रिज़वी महफ़िल नात के साथ आपके सामने फिर हाजिर है। आज हमारे साथ इस शहर टोरंटो के एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, आज की इस महफिल में शरीक होंगे, शरीक बज़्म रहेंगे। और ये इनका थोड़ा सा तारुफ मैं ये करा दूं कि जीटीए में टोरंटो के अगर हदूद और रकबा देखा जाए तो वो 120 किलोमीटर का बन जाएगा अगर एजेक्स टू मिल्टन देखें। और ये शख्सियत हर जगह आपने अपने जहाँ पर भी महफिल या मजलिस या जहाँ पर उनको इनवाइट किया जाता है पहुँचते हैं और बहुत खूबसूरत आवाज़ के मालिक हैं। सच्चे भाई मरहूम के जो नौहे हैं, मनाक़िब हैं, वो बहुत अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। मेरे बहुत ही पसंदीदा चूँकि सच्चे भाई के कलाम मैं भी पढ़ता हूँ, तो मेरे साथ भी बहुत हमारे साथ नौहे ख़्वानी में भी शामिल रहते हैं। मेरी मुराद जनाब ज़ैन रज़वी साहब से है। ज़ैन रज़वी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह कामरान भाई, आपने जिस इंट्रोडक्शन से मुझे इंट्रोड्यूस किया है, मैं मतलब इस काबिल नहीं हूँ इस तारीफ़ की। और इंशाल्लाह बस मौला का फजल है और हम ड्यूटी में लगे हुए हैं और मौला हमें इसी लाइन पे कायम रखे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ज़ैन, आपका इंट्रोडक्शन तो खैर बहन मैं क्या कर सकता हूँ। आप मौला के मंजूर नज़र ज़ाकिर हैं, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत पढ़ते हैं। सिलसिले गुफ्तगू तो हमारा चलता ही रहेगा। मैं आपसे थोड़ा सा आपके हवाले से भी गुफ्तगू करूंगा कि कब से ये सिलसिला शुरू हुआ और कब आपने यहाँ, क्योंकि आप यहाँ टोरंटो के बॉर्न एंड रेस जो हैं उनके लिए मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा चैलेंज रहा होगा, उर्दू पढ़ना, उर्दू लिखना, फिर उसका तलफ़्फ़ुज़ आ जाएगी। ये सवालात मैं 2-4 लोगों से कर चुका हूँ, आपसे भी करूंगा क्योंकि आपका भी वर्जन जो है वो लोगों तक पहुंचे और यहाँ पर जो पेरेंट्स हैं उन तक ये पैगाम जाना चाहिए कि किस तरह से बच्चों की तरबियत करनी है और हम लोग तक भी कि हम अपने बच्चों को, जो नेक्स्ट जनरेशन आ रही है हमारी, उसको किस तरह से तरबियत करें। और इस प्रोग्राम का मकसद जो है वो महफिल नात, और महफिल नात का जो हवाला वो ये है कि नातवानी को थोड़ा फ़रोग़ मिले और हमारे प्लेटफॉर्म से जो नातें मैं समझता हूँ और शायद हमारे नाज़रीन भी देखते हों और समझते हों कि ये नातवानी कम होती है। महफ़िल में भी हमारे यहाँ मनाक़िब ज़्यादा होती हैं, हमारे यहाँ मिलाद की महफ़िलों में भी ज़्यादातर हम मनाक़िब भी पढ़ते हैं और उसमें कोई हर्ज भी नहीं है। कुल्लुना मोहम्मद के मिस्दाक़ सारी की सारी हमारे 14 मासूमीन हैं। लेकिन ये है कि ज़िक्र रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना कि होना चाहिए, उतना नहीं हो पाता। अगरचे कि हमारे शोरा किराम ने बहुत सारे कलाम लिखे हैं और यहाँ महफ़िल भी रही हैं, लेकिन वो पहुँची नहीं। बहरहाल इन शॉर्ट हम बातें तो हमारी काफ़ी लंबी हो जाएँगी। मैं पहले शुरू में कुछ नात के चंद अशआर पेश करूँगा और उसके बाद फिर इंशाअल्लाह हम आपसे बातें भी करेंगे और आपसे सुनेंगे भी इंशाअल्लाह। सलवात पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज। खुशनुदी इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज। ये एक नात है जो कि मैं पेश कर रहा हूँ, हमारे सच्चे भाई की पढ़ी हुई है और आपके लिए इंशाल्लाह सुनी भी होगी। बस उसके सिर्फ 3-4 शेर नाज़रीन के इरशाद। और मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन माशाअल्लाह। सल्ले अला हबीबिना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला हबीबिना सल्ले अला
मुहम्मदिन सरनगो होते हुए अजमत सिदरा देखी वाह सरनगो होते हुए अजमत सिदरा देखी शान महबूब इलाही शब असरा देखी शान महबूब इलाही शब असरा देखी अपने महबूब की मेहमान नवाजी के लिए वाह अपने महबूब की मेहमान नवाजी के लिए हमने बेताबिए अल्लाह ताला वाह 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 देखी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हमने बेताबिए अल्लाह ताला देखी वाह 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 और ज़ेरे नालैन नजर आया फरिश्तों का इमाम ज़ेरे नालैन नजर आया फरिश्तों का इमाम सारे नबियों की जबी ज़ेरे कफ़े पा देखी सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कामरान भाई सारे नबियों की जबी तेरे कफे ज़ेरे कफ़े पा देखी मदह करते हुए महमूद को अहमद की सुना मदह करते हुए महमूद को अहमद की सुना नाते अहमद में ज़बान हक की है गोया देखी वाह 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 सुभान अल्लाह नाते अहमद में ज़बान हक की है गोया देखी माशाअल्लाह माशाअल्लाह और आखिरी शेर पेश करो इसका कि हल्क से नीचे उतरना था न उतरा इस्लाम वाह हल्क से नीचे उतरना था न उतरा इस्लाम कलमा पढ़ लिया था शेख ने देखा देखी वाह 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 कलमा पढ़ लिया था सुभान अल्लाह शेख ने देखा देखी
सरनगो होते हुए अजमत सिदरा देखी, शान महबूब इलाही शबे असरा देखी. माशाल्लाह कामरान भाई, बहुत खूब. बहुत शुक्रिया जैन, बहुत शुक्रिया. जैन, आपसे इल्तिमास करूंगा कि हमारी नाजरीन के लिए कोई नात, अपनी पसंद की कोई नात पेश करें. जरूर जरूर, मैं पेश करूंगा शायर अहले बैत जनाब डॉक्टर रेहान आज़मी साहब की का कलाम नात रसूल के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में. पहले मैं सहारा चाहूंगा एक दुरूद का. दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद. अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद. लफ्ज में आप के शायान कहाँ से लाऊं, वाह वाह वाह. लफ्ज में आप के शायान कहाँ से लाऊं, लफ्ज में आप के शायान कहाँ से लाऊं, अबू तालिब का कलमदान कहाँ से लाऊं, सुभान अल्लाह. अबू तालिब का कलमदान कहाँ से लाऊं, लोग कहते हैं करूं आपकी मिदहत आका, लोग कहते हैं करूं आपकी मिदहत आका, और मैं लहे जाए कुरान कहाँ से लाऊं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. और मैं लहे जाए कुरान कहाँ से लाऊं, आपकी आल की पहचान नहीं दुनिया को, आपकी आल की पहचान नहीं दुनिया को, दीदाए बूज़ारो सलमान कहाँ से लाऊं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. दीदाए बूज़ारो सलमान कहाँ से लाऊं. वो शेर देखिए कामरान भाई. आपके हुक्म को जो हुक्म खुदा मानते हैं, आपके हुक्म को जो हुक्म खुदा मानते हैं, आज मैं ऐसे मुसलमान कहाँ से लाऊं, आज मैं ऐसे मुसलमान कहाँ से लाऊं, आपकी नात तो लिखनी है
مگر سوچتا ہوں آپ کی نعت تو لکھنی ہے مگر سوچتا ہوں میں بھلا دوسرا قرآن لاؤں میں بھلا دوسرا قرآن کہاں سے لاؤں. آپ سے شعر پیش کرنا آتا ہوں. کھو گد میں بڑی دیر ہوئی کھو گیا عشق محمد میں بڑی دیر ہوئی اپنا دل ڈھونڈ کے ریحان کہاں سے لاؤں اپنا دل ڈھونڈ کے ریحان کہاں سے لاؤں لفظ میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں ابو طالب کا قلم دان کہاں سے لاؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی بہت خوبصورت نعت پیش کی زین آپ نے. اور ناظرین آپ نے سماعت کیا آپ نے دیکھا کہ ذہن ماشاءاللہ کس قدر خوبصورت انداز میں مدح رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر رہے تھے. ناظرین اب محفل کا سلسلہ جاری رہے گا اور ہم ابھی ذہن سے کچھ باتیں بھی کریں گے اور ان سے کچھ اور نعتیں بھی سنیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. یہ ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہوا ہے, بریک پہ جائیں گے اور بریک کے فوراً بعد انشاءاللہ پھر دوبارہ کنٹینیو کریں گے. تب تک ہمارے ساتھ رہیے. معزز ناظرین ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے آپ سماعت کر رہے تھے زین جو انتہائی خوبصورت انداز میں جناب ڈاکٹر ریحان اعظمی صاحب کی لکھی ہوئی نعت پیش کر رہے تھے. بہت خوبصورت نعت بہت خوبصورت انداز میں پیش کر رہے تھے. یہ سلسلہ گفتگو ہمارا تھوڑا سا چلے گا. زین بھائی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہاں آپ چونکہ یہاں ٹورنٹو شہر میں ہی آپ کی پیدائش بھی اور یہیں آپ بورن اینڈ ریزڈ ہیں, اور تو آپ کا یہ سلسلہ اس طرف مدحت کی طرف کس طرح رجحان ہوا؟ ایک تو وہ سوال, اور دوسرا یہ ادائیگی جو الفاظ اور پھر اردو. میں آپ کو دیکھتا ہوں کہ آپ اردو لکھ بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی لیتے ہیں, تو یہ ایبلٹی کیسے آپ نے مطلب یا تو خود سیکھی یا والدین کی طرف سے رہا سلسلہ؟ مولا کا فضل ہے کہ بھائی الٹیمیٹلی ہدایت تو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اور مولا کی طرف سے ہوتی ہے, لیکن میری تھوڑی سی جو ہسٹری ہے وہ آپ نے بالکل صحیح کہا. میں یہیں پہ بورن اینڈ ریزڈ ہوں ٹورانٹو کینیڈا میں, اور پڑھائی تعلیم وغیرہ میری یہیں پہ ہوئی ہے, اور میری فیملی کا کافی کنیکشن تھا آزاداری سے, اور ابھی بھی ماشاءاللہ سے اور مولا کے فضل سے انشاءاللہ وہ برقرار رہے گا. اور مجالس میں جشن میں محفلوں میں آنا جانا ہوتا تھا ہمارا, اور وہاں پہ ظاہر بات ہے کہ میں بات کر رہا ہوں 80s 90s 2000 up till present, اور ابھی بھی مین میڈیم جو کمیونیکیشن کا ہے وہ اردو ہے.
اور میرا سب سے بڑا جو انفلوئنس تھا وہ میرے والد کا تھا. انہوں نے مجھے کافی مطلب انکریجمنٹ دیا تھا اور مجھے آگے بھی بڑھایا تھا نوحہ خوانی میں خاص کر کے. اور امی بھی میری مولا کے فضل سے ذاکرہ بھی ہیں, ابو بھی میرے ذاکر ہیں. ماشاء اور اللہ. مطلب ٹورانٹو میں جب کوئی ریزیڈنٹ عالم نہیں تھا, کوئی مجلس پڑھنے والا نہیں تھا, میرے ابو نے 70s میں یہ کام شروع کیا. تو اور پھر قرآن کی تعلیم ایکسیٹرا ایکسیٹرا, تو انہوں نے ان کی کافی مطلب خدمات ہیں. اور میرا سب سے بڑا جو مطلب انفلوئنس والد ابو کے بعد وہ تھا 1987 سے 1989 تک. سچے انکل مرحوم جب یہاں ٹورانٹو کینیڈا میں رہ رہے تھے, جو کہ قدیم امام بارگاہ باب الحوائج حسینی انکل مرحوم کا جو مکان تھا, بالکل بالکل. وہاں پہ 3 سال مسلسل میں ان کو مطلب نوحے پڑھتے ہوئے, سلام پڑھتے ہوئے, منقبت پڑھتے ہوئے دیکھتا تھا. اور حال یہ تھا کہ بھئی ہم ابو ان کو مطلب ٹیپ ریکارڈر لے کے ان کے پیچھے پیچھے جاتے تھے, تو ان کے سارے جتنے بھی لائیو ریکارڈنگز ہے وہ کیسٹ ٹیپ پہ پرانی جو ہوتی تھی وہ ابھی بھی میرے پاس ماشاء اللہ. موجود ہے. اور ماشاءاللہ سے ان کا ایک انفلوئنس جو سچے بھائی کا یہاں پر جب وہ رہے اس شہر میں, جو جس کے اثرات ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑی تعداد آپ کی جنریشن کی اور اس کے بعد والی جنریشن بھی میں دیکھتا ہوں کہ جو اب سچے بھائی کے کلام پڑھ رہی ہے, اور آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں بلکہ اب چوتھی نسل بھی اب پڑھ رہی ہے. یعنی ہمارے بچوں کے بعد, ہاں مطلب وہ جو ایک آپ نے دیکھا ہوگا جو ہمارے بالکل آپ کے موسوی کر کے ایک بچہ ہے جس نے سچے بھائی کا ایک کلام پڑھا, یہ وہ رہا سلسلہ. کیا مطلب اب یہ ہم سے کہہ سکتے ہیں کہ ہماری جنریشن میں اگر سیکنڈ اور تھرڈ جنریشن ہے تو اس کے بعد والی جنریشن بھی اب پڑھ رہی ہے. بہت اچھا رہا سلسلہ. میں اس گفتگو کو یہاں پر روک کے تھوڑا سا ہم دوبارہ نعت خوانی کی طرف چلے جائیں گے, اور میں ایک نعت پیش کر رہا ہوں اس وقت جمیل الدین عالی صاحب کی. بسم اللہ بسم اللہ. یہ نعت جو ہے یہ بہت, اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ یہ جمیل الدین عالی صاحب نے جب یہ نعت کہی تو یہ نعت ان کو خواب میں ملی. یعنی وہ سو رہے تھے, سوتے میں سے اٹھے اور انہوں نے یہ نعت لکھی, اور ان کے ساتھ کچھ احباب مدینہ زیارت پہ آئے ہوئے تھے, تو وہ روم میں تھے. وہ زیارت میں روم ہوتا ہے نا, تو اس میں سب لوگ, تو وہ انہوں نے وہ کہنے وہ پڑھ رہے تھے اور ان لوگوں نے لکھ لیا. اور وہ جب صبح اٹھے تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ نے کل رات میں یہ سوتے میں یہ پڑھا ہے, اور یہ وہ کلام جو ہے یہ مجھے تو کچھ نہیں معلوم. تو وہ جو بتایا گیا ان کو کہ یہ کلام آپ نے اس طرح پڑھا تھا, تو یہ اس کلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے. میرے والد مرحوم کے بہت پسندیدہ اشعار تھے یہ نعت تھی, میں انہی کے اصالہ ثواب کے لیے اس کلام کو پیش کر رہا ہوں. ایک مرتبہ صلوات پڑھیں, اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. وہ حبیب نا وہ شفیع نا, وہ حبیب نا وہ شفیع نا, کہ جو ہے نہایت جستجو, کہ جو ہے نہایت جستجو, مجھے اپنے پاس بلا لیا, مجھے اپنے پاس بلا لیا, مجھے دی اجازت گفتگو, مجھے دی اجازت گفتگو, بلغ العلا بکمالہ, یہی ایک پیام قدم قدم, بلغ العلا بکمالہ, یہی ایک پیام قدم قدم, کشف الدجا بجمالہ, کشف الدجا بجمالہ,
یہی ایک کلام ہے کو بکو، واہ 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 واہ. یہی ایک کلام ہے کو بکو، سبحان اللہ کہ سبحان. جو ہے نہایت جوستجو، وہ حبیبنا وہ شفیعنا. اور اس شعر میں دیکھیں خصوصیت سے بسم اللہ. کہ حسنت جمیع خصالہ، یہ کہا انہی کے حضور میں. حسنت جمیع خصالہ، یہ کہا انہی کے حضور میں. صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، یہ پڑھا ہے ان کے ہی روبرو، واہ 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 واہ. سبحان اللہ. یہ پڑھا ہے ان کے ہی روبرو، کہ جو ہے نہایت جوستجو، وہ حبیبنا وہ شفیعنا. اور آخری شعر پیش کروں اس کا کہ میرے اس قدر جو گناہ تھے، وہ اسی یقین کے گواہ تھے، کہ جو ہی یہاں میں پہنچ گیا، کہ جو ہی یہاں میں پہنچ گیا، وہ عطائے وہ ہے مو بمو، وہ عطائے وہ ہے مو بمو، کہ جو ہیں نہایت جوستجو، وہ حبیبنا وہ شفیعنا، کہ جو ہے نہایت جوستجو، مجھے اپنے پاس بلا لیا، مجھے دی اجازت گفتگو، مجھے دی اجازت گفتگو، وہ حبیبنا وہ شفیعنا. سبحان اللہ کامران بھائی، ماشاءاللہ بہت خوب. بس یہ وہ نعت ہے جو جس نعت کے پڑھنے کے بعد مجھے زیارت کا شرف بھی ملا، اور میں پہلی دفعہ جب عمرہ کرنے گیا ہوں تو یہ نعت جس کو میں سمجھتا ہوں میرے والد محترم اور ہمارے پھپھا بھی اس بات کو سمجھتے ہیں جو اس محفل میں تھے جب میں نے یہ نعت پڑھی، تو یہ تھا کہ مجھے دی اجازت گفتگو، جس پہ یہ نیت پیدا ہوئی کہ مجھے بھی مل جائے اجازت. تو بہت ہمارا بچپنا تھا، اور لیکن یہ کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم اور فضل سے وہاں بلایا اور ہمیں مسجد نبی اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی، اور وہ واقعی ایک مرحلہ تھا جو میں کبھی بھول نہیں سکتا اپنی لائف میں. ماشاءاللہ. ذہن میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایک اور نعت ہمارے ناظرین کے لیے
پیش کریں نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ضرور ضرور، جزاک اللہ جامی بھائی. میں نعت پیش کر رہا ہوں ٹورانٹو کے مشہور اور معروف شاعر اہل بیت جناب سید انیس عباس رضوی صاحب کا، جو کہ میرے مطلب بڑے بھائی کی کا حیثیت رکھتے ہیں، میرے نزدیک اور میرے عزیز بھی ہیں. تو انشاءاللہ ان کا کلام پیش کر رہا ہوں میں. مل کے درود بھیجیے محمد والے محمد پر. اللہم اللہم صلی صلی علی علی محمد. محمد و آل محمد وعجل فرج. وہ جس کو نام رسول خدا کا پیارا نہیں، وہ جس کو نام رسول خدا کا پیارا نہیں، وہ جس کو نام رسول خدا کا پیارا نہیں، ابو تراب یہ کہتے ہیں وہ ہمارا نہیں. ابو تراب یہ کہتے ہیں وہ ہمارا نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی کی خاک قدم آسماں پہ پھیلی ہے، نبی کی خاک قدم آسماں پہ پھیلی ہے، یہ کہکشاں جو چمکتی ہے کیا اشارہ نہیں، یہ کہکشاں جو چمکتی ہے کیا اشارہ نہیں. علی سے عشق نہیں کرتا تو رسول کے ساتھ، علی سے عشق نہیں کرتا تو رسول کے ساتھ، تبھی تو سجدوں نے واعظ تجھے سدھارا نہیں، تبھی تو سجدوں نے واعظ تجھے سدھارا نہیں. در رسول کے بستر پہ سوتا ہے سلمان، دار رسول کے بستر پہ سوتا ہے سلمان، تبھی تو اطلس و مخمل اسے گوارا نہیں، تبھی تو اطلس و مخمل اسے گوارا نہیں. اے شیخ نعرہ حیدر پہ چونکتا کیوں ہے، اے شیخ نعرہ
آنکھتا کیوں ہے رسول پاک نے کیا یا علی پکارا نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. رسول پاک نے کیا یا علی پکارا نہیں. اور کامران بھائی شعر دیکھیے گا. عطا ہو بھائی. نبی کو پالا جو عمران نے تو رب نے کہا. نبی کو پالا جو عمران نے تو رب نے کہا. ہم اس کو پال رہے ہیں وہ بے سہارا نہیں. ہم اس کو پال رہے ہیں وہ بے سہارا نہیں. یہی وہ نور ہے روشن ہے جس سے کون و مکان. یہی وہ نور ہے روشن ہے جس سے کون و مکان. طلوع اسم محمد فقط نظارہ نہیں. طلوع اسم محمد فقط نظارہ نہیں. تو شعر دیکھیے گا. اے مشکلوں میری جانب سنبھل کے آنا ذرا. واہ واہ واہ. اے مشکلوں میری جانب سنبھل کے آنا ذرا. علی ہے میرا سہارا میں بے سہارا نہیں. واہ واہ واہ. علی ہے میرا سہارا میں بے سہارا نہیں. آخری شعر پیش کرنا. بانا کے نور محمد خدا نے فرمایا. بانا کے نور محمد خدا نے فرمایا کہ تجھ سے بڑھ کے دو عالم میں کوئی پیارا نہیں. کہ تجھ سے بڑھ کے دو عالم میں کوئی پیارا نہیں. مقطع کا شعر عرض ہے. انیس رضوی کی بس زندگی ہے مد ہے نبی. انیس رضوی کی بس زندگی ہے مد ہے نبی. بنا نبی کے اسے زندگی گوارا نہیں.
बिना नबी के इसे जिंदगी गवारा नहीं, वो जिसको नाम रसूले सुभान अल्लाह। खुदा का प्यारा नहीं, अबू तुराब ये कहते हैं वो हमारा नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। ज़ैन, बहुत खूबसूरत नात आपने पेश की। और हमारे शहर टोरंटो के बड़े ही मारूफ शायर, उभरते हुए शायर अभी समझता हूँ कि 5 या 6 बरस पहले ही मशक़ सुख़न शुरू किया है और बहुत ही खूबसूरत अशआर कह रहे हैं। परवरदिगार उनकी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फ़रमाए। ज़ैन, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपने इंतहाई क़ीमती वक़्त में से वक़्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम के लिए, महफ़िल नात के लिए, और आपने खूबसूरत नात पेश की। मैं दुआगो हूँ परवरदिगार इसका अज्र व सवाब आपके मरहूमीन को पहुँचे और मौला आपकी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फ़रमाए। नाज़रीन, हमारी इस महफ़िल नात का वक़्त अब बिल्कुल इख्तिताम पर है। बस मैं दुआ गो हूँ आप सब के लिए, जितने भी देखने सुनने वाले हमारे हक़ में, हमारी टीम के लिए, कायम टीवी के लिए, कायम टीवी चलाने वालों के लिए, और हमारे मेहमान आज जो हमारे मेहमान हैं ज़ैन रिज़वी साहब, उनके और उनके तमाम फैमिली के लिए, अब सब लोग एक दूसरे के लिए, मैं समझता हूँ कि इस वक़्त जिस वबा के ज़माने में इस वक़्त हम हैं, और जिस लॉकडाउन की कैफ़ियत है, और हम लोग सब अपने-अपने घरों में बंद हैं, तो एक दूसरे के लिए बहुत दुआ करें, एक दूसरे का बहुत ख़याल रखें, और दुआ करते हैं कि ज़िक्र के सदक़े में जल्द से जल्द इस बीमारी से हम सबको निजात मिले, और जितने बीमार हैं उन सबको सेहत कामिला आजिला इनायत हो, और जो परेशान हाल हैं इस वक़्त, काफ़ी कुछ परेशानियाँ भी हैं, माली परेशानी भी है, कुछ लोगों को जॉब के मसाइल भी हैं, उन सब के परवरदिगार इन मुश्किलात को दूर करे। आप सबसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपने मेज़बान कामरान रिज़वी को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।